بڑی محنت کی ہے اور الحمدللہ ہم نے اس کے اوپر ڈیلی وزٹ کیا آپ کے حکم کے مطابق. میڈم صاحبہ نے، ڈاکٹر صاحب نے، ہمارے ساتھ ڈی سی صاحب نے اس کی پریزنٹیشن تھوڑا ہٹیں گے نا، بیسیکلی تھوڑا تھوڑا لین کھڑے رہے ہیں بس آپ کو سارا پنجاب میں ہم نے پہلا فنکشنل کرنے جا رہے ہیں اور کوئی نہیں ابھی فنکشنل. سر سر بیس کنال میری تھی سر، پہلے آنے دیں آگے، ایک کنال ذرا پیچھے ہٹ جائے اس طرح آ جاؤ نا آپ، آپ تھوڑا سا نا سر آپ ادھر مجاہد آپ آگے ادھر آ جائیں، ادھر آئیں گے تو جگہ ملے گی، ادھر آئیں گے تو ورنہ کوئی ہٹے بیسکلی سر تھوڑا تھوڑا سا ہم جو پیچھے مجھے تاکہ نظر آ جائے. جی آپ بتائیں سر. بیسکلی اٹس 250 بیڈ ہاسپٹل سر، مدر اینڈ چائلڈ اسپیشلائزڈ سر. دا بلڈنگ واز 2.8 بلین کمپلیٹ ان آل ریسپیکٹس. دا ریزیڈنشل پورشن از 2 بلین سر، انڈر کنسٹرکشن ہے سر. اب ہاسپٹل از کمپلیٹ سر اینڈ اباؤٹ 800 ملین ورتھ میڈیکل اکوپمنٹ اس میں سر آل پرووائڈڈ، آل پریکیورڈ انسٹالڈ. یہ سر اس کی انٹرنل ایز اٹ از رائٹ ناؤ اوور دیئر اس کی پکچر ہے سر، آؤٹ لک ہے سر. جی سر تھوڑا سا تھوڑا ادھر یہ مجھے دیکھ چلیں. میانوالی میں ماشاء اللہ ماڈرن ہاسپٹل بنا، نرسنگ ہاسپٹل بھی ہے سر. نرسنگ کالج، کالج سر، نرسنگ کالج ہیز آلریڈی ان شاء اللہ اگلے سال ہم ایڈمیشن کریں گے. سینسس میں 4 آپریشن تھیٹرز ہیں سر. تھوڑا ادھر نظر نہیں آتا، وہ تھوڑا اور ادھر ہو جائے. ہمارا مائنر تو یہ آپ نے اس کی سافٹ اوپننگ کرنی ہے نا آہستہ آہستہ. سر دس از بینگ ہینڈڈ اوور ٹو انڈس آر ٹی ایچ. اچھا اس سے آپریشنلائز اس کو جو ہے سر وہ انڈس آر ٹی ایچ والے کریں گے. دے ول مینیج اٹ سر، ان کے بندے ہمارے بندے سر ہینڈنگ اوور ٹیکنگ اوور اسٹارٹڈ. کب کب سر؟ دے ہیو آلریڈی امپلائڈ پیپل، ان کا کانٹریکٹ سائن ہو گیا ہے اور ان شاء اللہ لوگ وہاں پر اسٹارٹ فنکشننگ پراپرلی بائی دا سیکنڈ اور تھرڈ آف جنوری کو یہ ان شاء اللہ پراپرلی فنکشننگ. لیکن دے ول ڈو اے سافٹ اوپننگ، دے ول اسٹارٹ دی آؤٹ ڈورز، دے ول اسٹارٹ رجسٹرنگ پیشنٹس. یہ وہاں پہ چلے گی، ان کی ٹیمیں چلے گی. دے آر آلریڈی دیئر. سپوز کی مین ایلیویشن ہے سر، جو ایز یو انٹر دا سائٹ دیر از دا یو ون گیٹس اینڈ اٹس گوئنگ ٹو بی اے پیپر لیس انوائرمنٹ. جی اٹس آلسو اس کا چلیں اس کا یہ ویسے اس کا میں آپ کو بتاؤں، جو آپ کے ڈاکٹر صاحب ہے یہ آپ کا انیشیٹو ہے اور میں آپ کو اس لیے اس کے اوپر خراج تحسین پیش کرتا ہوں، کیونکہ پاکستان میں چائلڈ برتھ کے اوپر سب سے زیادہ فیمل مورٹیلٹی ہے، سب سے زیادہ خواتین مرتی ہیں چائلڈ ڈلیوری کے پوائنٹ پہ. اور یہ اس کی اس لیے امپورٹنس ہے کیونکہ ہمارے ہیں بہت کم یہاں. تو یہ تو پہلے آپ نے پانچ بنایا نا سر، ہمارے اس وقت جی سات بن رہے ہیں، سات بن رہے ہیں. پہلا والا تیار ہو گیا اور گنگا، اور یہ سب سے بڑی بات میں یہ بھی بتا دوں کہ سر گنگا رام اس میں یہ بات کر رہے ہیں. اچھا اچھا سر سر وہ گنگا رام جو ہے اس میں سر ایک بھی ہم نے شروع کیا میں سر ریکویسٹ کروں گا، یہ سب سے زیادہ جو ایریا ہے نا سر یہ میاں والی والا ہاسپٹل کور کر رہا ہے. جتنا بھی ہمارا ڈپرائیوڈ ایریا ہے سرگودر ڈویژن کا اور ایون آپ کا یہ جو محل خان تلہ گنگ ڈی آئی خان سر اس کو یہ کور کر رہے. اور جس طرح آپ کو شوکت خانم سے دعائیں ملتی ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ ادھر سے بھی حاصل ان شاء اللہ. اور ایک اور بھی ہے سر، سیزیرین جو کیس ہو رہا ہے اس سے لے کر ایک ڈاکٹر صاحب کو کریڈٹ جاتا ہے سر، انہوں نے مائک لیا ہمارے مجھے دے دو، مجھے دے دو. آپ ان کے آگے تو نہ کھڑے ہونا آگے ہاسپٹل. عمران بھائی یہ جو ہے نا دوسرے سراؤنڈنگ ایریا ہیں وہ بھی مستقبل. جی جی تو میں تین چیزوں پہ آ